अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबर खताब से मुखातिब है। नाज़रीन, इस वक्त एक बज चुका है और जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, वीडियो रिकॉर्ड नहीं करनी थी, बनानी नहीं थी इस वक्त, लेकिन नाज़रीन सोशल मीडिया पर एक वीडियो सर्कुलेट कर रही है जिसने सीना छलनी कर दिया है, जिसने खासा परेशान कर दिया है और जिसने सोच में डाल दिया कि हम किधर जा रहे हैं। ये बलूचिस्तान के अंदर अटैक हुआ है और ये इंतहाई खूबसूरत मेजर जवान को, फौजी मेजर था, इन्हें शहीद कर दिया गया। बड़ा खूबसूरत जवान है। ये तस्वीर देखें हम, ये इसकी मुस्कुराहट भरी तस्वीर देखें। इस बच्चे को, इस जवान को आज शहीद कर दिया गया है बलूचिस्तान के अंदर। अच्छा, जो वीडियो सोशल मीडिया पर सर्कुलेट कर रही है वो बहुत परेशान कुन है, बहुत ज्यादा परेशान। वो आपको दिखा नहीं सकते चूंकि यूट्यूब की गाइडलाइन के वो खिलाफ है। अच्छा, मेजर साहब की गाड़ी खड़ी है और साइड पर खड़ी है, यानी गालिबन कुछ खरीद रहे हैं मेजर साहब, या गाड़ी खड़ी है या पता नहीं क्यों खड़ी है। पीछे बाइक, मोटरसाइकिल पर एक है जो कि ये दरिंदा है, जानवर है। ये जानवर घात लगाकर खड़ा है और ये फितना अल हिंदुस्तान है। ये हिंदुस्तान की जो प्रॉक्सी है, जो जो दहशतगर्द हिंदुस्तान है, जिसने कनाडा के अंदर सिख मरवाई, जिसने अमेरिका के अंदर, जो असल में बदनाम जमाना ये अजीत दोवल जैसे लोग पाकिस्तान के बारे में खैर कह चुके हैं। हमारी अपनी भी थोड़ी सी कमजोरी है, घुसना चाहिए हमें भी एक दफा इनके अंदर फटना चाहिए, लेकिन खैर वो एक अलग बात है, अलग डिबेट ही अलग है। अच्छा, ये मेजर साहब आ रहे हैं और ये जो दरिंदा है ये पीछे घात लगाकर खड़ा है और ये बदमाशी के साथ पूरी खड़ा है। फिर मेजर साहब जो ही गाड़ी टर्न करके सड़क पर लेकर आते हैं, ये आता है, करीब जाता है, बिल्कुल करीब जाता है, फ्रंट सीट के करीब जाता है, बारूदी मवाद अंदर फेंकता और गाड़ी बूम फट जाती है। मेजर साहब की जान चली गई है, मेजर साहब शहीद हो गए। शहीद की जो मौत है, कौमों की वो हयात है, बहुत बड़ा रुतबा है, नो डाउट। लेकिन हमारे जवान नाज़रीन शहीद हो रहे हैं, ऐसे खूबसूरत जवान शहीद हो रहे हैं और इन्हें जो शहीद करने वाले हैं या जो इस प्लान को एग्जीक्यूट कर रहे हैं, ये स्लीपर सेल्स हैं। ये आम लोग हैं जो कि इस्तेमाल हो रहे हैं। और ये कौन लोग हैं और किस तरीके से इस्तेमाल हो रहे हैं, मैं सिर्फ ये छोटी सी चीजें आपके सामने रख देता हूं। ये बलूचिस्तान का था और ये मेजर मोहम्मद अनवर इनका नाम था। ये बलूचिस्तान के जनाब ये सपूत थे और बलूचिस्तान के जिला पशीन से इनका ताल्लुक था। अच्छा, इन्होंने जो पीसी पर इन्होंने हमला करवाया था हिंदुस्तान के प्रॉक्सीज ने, वहां उसने उनके खिलाफ एक बड़ा तगड़ा ऑपरेशन किया। फिर ये हाईली क्वालिफाइड नौजवान था, मेजर साहब, मेजर काकड़ साहब, ये हाईली क्वालिफाइड फौजी जवान था और ये अबलाग में भी इसका बड़ा रोल था और अबलाग जंग में इंतहाई अहम किरदार ये अदा कर रहा था। फिर मेजर मोहम्मद अनवर काकड़ शहीद के सोगवारान में वालिद, अहलिया और 3 बेटे शामिल हैं। यानी वालदा नहीं है, अब वालदा हैं, वालदेन, अहलिया और 3 बेटे शामिल है, यानी अपनी बेगम, 3 बच्चे, 3 बेटे हैं इसके। वो इंतजार कर रहे हैं घर में और वालदेन है, बुजुर्ग वालदेन है। अब ये देखिएगा इनकी बॉडी जब जाएगी, इनके बच्चे और सीना तान कर खड़े होंगे कि हम दोबारा इस फोर्स को ज्वाइन करेंगे, हम दोबारा इनके खिलाफ खड़े होंगे। और ये है पाकिस्तानियों में, ये है, ये वो नाजायज रियासत की तरह नहीं है कि एक बॉम्ब या फिर कोई मिसाइल आकर लग गया तो वो सारे अंडरग्राउंड चले गए थे, जमीन के नीचे चले गए थे। ये बड़ा अलग तरह का डीएनए है। और ये 25 करोड़ आबादी ये ज़ाहिरा खड़ी होती है, फौज के साथ खड़ी हो, ना सिर्फ फौज के साथ खड़ी होती है बल्कि ये फौजी हैं। अच्छा नाज़रीन, ये सारी सूरत हाल बनी है और ये बहुत परेशान कुन सूरत हाल है। अब ये जो मेजर साहब को जिस तरीके से शहीद किया गया, अब गुज़श्ता सिर्फ चंद हफ्तों की खबरें उठाकर देख लें। पहले 13 से 14 फौजी जवान शहीद होते हैं, उसके बाद बसेज रोकी जाती हैं, पंजाबियों को उतारा जाता है, शिनाख्ती कार्ड देखा जाता है और पंजाबियों को नीचे कस में ले जाकर गोलियां मारी जाती हैं। फिर बस रोकी जाती है, जिनके अंदर जो अमजद साबरी फैमिली है, उनके भी कुछ कवाल वहां पर शहीद होते हैं और उन्हें भी एग्जीक्यूट किया जाता है। इसी तरह से न्यूट्रलाइज किया जाता है शिनाख्ती कार्ड देकर। अब जब शिनाख्ती कार्ड आप देख रहे हैं तो इसका मतलब आप खासा टाइम गेन कर रहे हैं, आपका कॉन्फिडेंस लेवल इतना ज्यादा है, आपका कंट्रोल इतना ज्यादा, आप समझते हैं कि आप गाड़ियां रोक रहे हैं, फिर शिनाख्ती कार्ड चेक करें, उसके बाद न्यूट्रलाइज करें, एग्जीक्यूट करें। इससे भी ज्यादा जो खौफनाक चीज है, आपको नाज़रीन पॉलिसी नजर नहीं आ रही। हमारे पास पॉलिसी क्या है बलूचिस्तान के हवाले से? हमने कैसे बलूचिस्तान के अंदर ये जो नाग ने सर उठाया हुआ, इसे कैसे कुचलना है, हम कैसे आगे जाएं? क्या मिलिट्री ऑपरेशन हल है या इसी तरह से हम फौजी जवानों की, हमारी या आम सिविलियंस के, आम लोगों की जाने जाती हैं? और कब तक हम लाशें उठाएंगे, कब तक इसी तरह से चलेंगे? बलूचिस्तान के अंदर जो गवर्नमेंट है, देखिए मैं तो एक सिविलियन बंदा हूं, मैं तो सिविलियन को देखूंगा और मुझे ये समझ आती है कि जनाब जो भी मसले का हल है वो जो गवर्नमेंट है या हुकूमत है या जो सिविलियंस है उनके पास हल है, उन्हें सोल्यूशन निकालना है, ये काम उनका है। ये अगर ये जो बदमाशी हो रही है, सर उठा रही है, तो ये सिविलियन हुकूमतों की, गवर्नमेंटों की नाकामी है। तो ये जो बलूचिस्तान का जो सीएम है वो बर्तानिया में गाने गा रहा है और गाने गाते हुए वो सुना रहा है कि मैं बर्तानिया की सड़क पर घूम रहा हूं, जैसे वो छोकरा नहीं होता, माफ कीजिएगा, मुझे खुद गुस्सा बहुत ज्यादा है, चूंकि ये छुछो, मैं 8वीं 9वीं क्लास में ये हरकतें करता था, गाने लगाकर मैं किसी सड़क पर जा रहा हूं और किसी की गाड़ी के अंदर जा रहा हूं। अच्छा, दूसरी तरफ आप देखें, मरकज में आप गवर्नमेंट को देख लें, इनकी तरजीहात क्या है? तहरीक इंसाफ को रोकना, पीटीआई को रोकना, खान की बहनों को मुलाकात नहीं कर रहे हैं। और कोई पॉलिसी इकोनॉमी के ऊपर आप बता दें, कोई पॉलिसी बलूचिस्तान के हवाले से आप बता दें, कोई पॉलिसी, बल्कि
مولانا فضل الرحمان صاحب نے ایک اور شرلی چھوڑ دیا. وہ کہہ رہے ہیں کہ اب جو فاٹا ہے اس کا جو انضمام خیبر پختونخوا میں ہوا اس علاقے کو بھی ولنریبل کرنا چاہ رہے ہیں. کہتے ہیں وہ بھی یہ بھی دوبارہ سے یہ انضمام ختم کر دیں. اپوزیشن ہے وہ اب سینٹ کا چکر ان کا اٹھا کر دیکھ لیں. گنڈا پور صاحب وہ ایک اور سرمایہ دار کو ایک اور اے ٹی ایم کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں اور وہ اس کے پیچھے. تو نہ تو گورنمنٹ کی پالیسی آپ کو نظر آ رہی ہے اس دہشت گردی کے خلاف, نہ اپوزیشن کی, اور نہ وہاں پر صوبے کے اندر موجود سویلین گورنمنٹ کی کوئی سوچ آپ کو نظر آ رہی ہے کہ جناب انہوں نے کیا کرنا ہے. پھر بلوچستان کی جو خواتین ادھر آتی ہیں اسلام آباد کے اندر, یہاں پر آپ اٹھا کر دیکھ لیں, اب بچیاں آئی ہوئی ہیں, بے خواتین آئی ہوئی ہیں. یعنی انڈین خواتین اگر بارڈر کراس کر کے آ جائیں تو یقین مانیں کہ ہم ویلکم کریں گے ان کا کہ بھائی خواتین ہیں, بچیاں ہیں, آئی ہوئی ہیں, ڈسکس کرنا چاہ رہی, بات چیت کرنا. کیا کر لیں گی, وہ کیا کر سکتی تھی؟ آپ بیٹھتے ان کے ساتھ نیگوشیٹ کرتے, ڈسکس کرتے. چلیں آپ نہیں بھی بیٹھنا چاہ رہے, کوئی تھنک ٹینک میں سے, سول سوسائٹی میں سے چند بندے مختص کر دیں کہ بھائی ان بچیوں کو لے جائیں, گھر کے اندر بٹھائیں, ڈائننگ روم میں بٹھائیں, ڈسکس کریں, چیزوں کا حل نکالیں. ڈاکٹر مہرنگ بلوچ اس کے ساتھ کوئی نیگوشیٹ کریں چیزوں کو. ڈاکٹر مہرنگ بلوچ بھی آپ کے پاس آئی تھی اسلام آباد کے اندر کہ بھائی چیزوں کو بتائیں, ڈسکس کریں, نیگوشیٹ کریں. اب جو مسنگ پرسنس کے بارے میں بات چیت ہوتی ہے, اس میں کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے کہ ریاست بہت ساری باتوں میں ٹھیک بات کر رہی ہوگی کہ وہ شاید کسی پروکسی کا حصہ بن گئے ہیں, شاید وہ پہاڑوں پر چڑھ گئے ہیں, شاید انہوں نے ہتھیار اٹھا لیے ہیں. لیکن اگر انہوں نے ہتھیار اٹھا بھی لیے ہیں, بھائی آپ نے انہیں مارنا نہیں ہے, آپ پھر انہیں کنونس کر کے دوبارہ سے لے کر آئیں گے. آپ نے دوبارہ سے انہیں اپنانا ہے, دوبارہ سے انہیں قومی دھارے کے اندر شامل کرنا, دوبارہ سے انہیں پولیٹیکل سٹرکچر ایک دینا ہے. یہ کام آپ نے کر رہے ہیں. آپ کنونس نہیں کر سکیں گے بلوچیوں کو کہ بھائی آپ کا جو مسنگ پرسن ہے وہ ٹھیک ہے پہاڑوں پر چلا گیا اور کہانی ختم ہو گئی. دے آر ہیومنز, وہ انسان ہیں, اور انسان کو اس طرح سے کنونس نہیں کیا جا سکتا. تو بڑی عجیب و غریب قسم کی صورتحال ہے. اور یہ جس طریقے سے یہ فوجی جوان ہمارے شہید ہو رہے ہیں اور جس طریقے سے یہ پراکسی سر اٹھا رہی ہے, ہندوستانی پراکسی سر اٹھا رہی ہے, یہ خوفناک چیز ہے, یہ بدماشی ہے. اور یہ میجر گورو آریہ جیسے وہاں پر جو درندے بیٹھے ہوئے ہیں, جو جنگلی سور بیٹھے ہوئے ہیں, یقین مانیں یہ وہاں سے اجیت دوول خود یہ کہہ چکا ہے کہ بلوچستان ہے. اور میں دیکھ رہا تھا اس جنگلی جانور نے ایک پگڑی اپنے سر کے اوپر لگائی, وہ اگر شکریہ آپ لوگ میرے بلوچیوں بہن اور بھائیوں آپ ہمارا ساتھ دے رہے ہیں. پالیسی مسنگ ہے. آپ نے بلوچستان کا کیا کرنا ہے؟ ہمیں فوجی جوان ہمارے عزیز ہیں, ہمیں فوج عزیز ہے. بھائی ٹھیک ہے ہم مقابلہ کریں گے, لیکن ہم نہیں متحمل, ہم برداشت نہیں کر سکتے کہ مزید ایسے جوان ہمارے شہید ہوں, ہمارے فوجی جوان شہید ہوں, ہماری ملٹری کے لوگ شہید ہوں, ہمارے سویلینز شہید ہوں, ہمارے پنجابی شہید ہوں, ہمارے بلوچی شہید ہوں. بلوچستان کے اندر ولنریبلٹی بلوچستان میں کیا ان ایکسیپٹیبل ہے. پالیسی مسنگ ہے. چونکہ جو گورنمنٹ ہے اس کی ترجیحات میں شاید یہ چیز ایون اپوزیشن کی ترجیحات میں بھی شامل نہیں ہے. جس طریقے سے سارے معاملات کو ہینڈل کر رہے ہیں, اس کی تصویر اس نوجوان کو دیکھیں, بہت افسوسناک چیز ہے. بہرحال یہ جناب اس کا علاج ہوگا, یہ جو ہندوستانی پراکسی سر اٹھا رہی ہے, اور خاص طور پر جو بلوچستان کے اپنے لوگ ہیں, جو انڈیجنس لوگ ہیں, جب تک وہ کھڑے نہیں ہوں گے, جب تک وہ اپنے طور پر رول پلے نہیں کریں گے, ان سلیپر سیلز تک, ان لوگوں تک آپ نہیں پہنچ سکتے. آپ کو کھڑے ہونا پڑے گا, آپ کو کردار ادا کرنا پڑے گا, آپ کی پریزنس ضروری ہے. آپ ان سلیپر سیلز کو پہچانے, یہ آپ کی گلیوں میں, محلوں میں, سڑکوں میں, بازاروں میں, آپ کی گاڑیوں کے اندر موجود ہے, یہ آپ کے ساتھ چل رہے ہیں, لیکن آپ کو اندازہ نہیں ہو رہا کہ کسی نہ کسی پراکسی کے تحت. آپ نے دیکھا ہوگا ایران کے اندر موساد کے کیسے ایجنٹ کام کر رہے تھے, بلکہ خود ایرانی تھے, بہت سارے افغانی ہندوستانی وہاں سے ان کے لیے جاسوسی کر رہے تھے. لہٰذا جو سلیپر سیلز موجود ہیں یہ انہیں پہچانے, اور ان کا جو علاج ہے وہ صرف عوام کر سکتی ہے, کوئی بھی ادارہ یا کوئی بھی شخص نہیں کر سکتا. لہٰذا عوام کا رول بہت زیادہ بڑھ جاتا ہے, وہ کردار ادا کریں. اچھا ناظرین, دوسری طرف آپ ایک اور خبر دیکھ لیں, آپ اندازہ اس سے آپ کو ہو جائے گا کہ یہ کس طرف چیزیں جا رہی ہیں اور یہ کیا صورتحال بنی ہوئی ہے. یہ جو انڈیا ہے یہ کس طرح چیزوں کو مینج کر رہا ہے اور لے کر جا رہا ہے. ابھی مرزا اقبال بیگ صاحب نے ٹویٹ کیا ہے کہ بھارتی کھلاڑیوں نے ورلڈ چیمپئن لیگ, اچھا ورلڈ چیمپئن لیگ میں پرانے کھلاڑی کھیل رہے ہیں, ہر ملک کی ایک چیمپئنز ٹیم ہے, پاکستانی چیمپئن, انگلینڈ کے چیمپئن, ابھی انگلینڈ کے چیمپئنز کو ہم نے پھینٹا ہے, مارا ہے, الیسٹر کوک وغیرہ کھیل رہے تھے, ایئن بیل ہم نے بچپن میں دیکھا ہے. اچھا میچ میں خود کرکٹ کا بہت بڑا شوقین ہوں, لیکن دیکھ اس لیے جب سے محسن نقوی آئے اس نے پٹھا گول کیا ہوا اس کرکٹ کا, اس نے مذاق شغل لگایا ہوا اس کرکٹ کا, لہٰذا وہ دیکھنا بڑا مشکل ہے. لیکن بھارتی کھلاڑیوں نے ورلڈ چیمپئن لیگ میں پاکستان کے خلاف میچ کھیلنے کے لیے شرط رکھ دی ہے کہ شاہد خان افریدی اس میچ میں نہ کھیلیں اور نہ ہی وہ اسٹیڈیم آئیں. اگر ایسا نہ ہوا تو بھارت اور پاکستان کے سابق کرکٹرز کی ٹیموں کے درمیان کل برمنگھم میں میچ نہیں کھیلا جائے گا. انڈین ٹیم یہ کہہ رہی ہے کہ شاہد افریدی نہ آئے, اور شاہد افریدی کس لیے نہ آئے کہ اس نے پنگی بجا دی تھی. جب آپریشن بنیان المرصوص ہوا تھا, اس نے چائے کا کپ لے کر بتایا تھا کہ ابھی ٹھوک دیں گے ہم تمہیں, کہ تمہارا وہ جو مچھڑ تھا اسے ٹھوکا گیا تھا, یہاں پر اسے جوتے مارے گئے تھے, لافے مارے تھے ہم نے. اور اس کے بعد رافیل کے پٹکار جب نکلے تھے اس نے کہا تھا چھوڑو رافیل شبر, آؤ چائے پیتے ہیں. اس وجہ سے انڈیا کرکٹ کے اندر بھی, یعنی کرکٹ جسے جینٹل سے گیم کہا جاتا ہے, کرکٹ جسے کرکٹ ڈپلومیسی جیسے الفاظ استعمال ہوتے ہیں, وہ بھی وہاں پر بھی انڈیا اس طرح کی چیزیں کر رہا ہے کہ وہ کہہ رہا ہے کہ شاہد خان افریدی گراؤنڈ کے اندر آئے گا. یہ شو کر رہا ہے کہ انڈیا کتنا زخمی ہے, یہ سانپ, یہ ناگ زخمی ہے, اس کی پونچھ کے اوپر دم آئی ہوئی ہے. اور ایسے ٹائم میں
بلوچستان کے اندر انسرجنسی کریٹ کر رہا ہے, خیبر پختونخوا میں حالات خراب کر رہا ہے مختلف جگہوں سے, پھر وہ امریکہ سے اور بین الاقوامی طور پر ایکسپورٹ گین کر رہا ہے کسی نہ کسی طور پر, ایون امریکہ سے خاص طور پر وہ اسٹیٹمنٹ لینا چاہ رہا ہے پہلگام والے ساری شرمندگی کو اور ایک نیا جواز کریٹ کرنے کے لیے. پھر وہ دنیا سے اس وقت ہتھیار خرید رہا ہے, ماڈرن ویپنری خرید رہا ہے. پھر وہ ابھی بھی پاکستان کے حوالے سے ایک بڑی خطرناک قسم کی اسٹیٹمنٹ یا وار مونگرنگ قسم کا ماحول انڈیا بنا رہا ہے. لہٰذا اٹس ٹائم ٹو بی کیئرفل, ان چیزوں کو دیکھیں, سمجھیں اور اپنے سیاسی ڈیفرنسز ختم کر کے کم از کم ایک پیج پر کھڑے ہوں. ہمارے نہ تو جوان شہید ہوں, ہمارے اپنے صوبے اپنے پروونسز ہیں اور اپنے لوگ بدقسمتی سے استعمال ہو رہے ہیں, لیکن ہمارے پاس پالیسی نہیں ہے. خیال رکھیے گا ناظرین, اپڈیٹ کریں گے. اللہ حافظ.